سر یہ سوشل میڈیا فورم سے سوال آیا ہے کہ بچے کے نام کے ساتھ کیا والد کا نام بھی لگانا ضروری ہے کیا اس, اس کا مدر نیم جو ہے وہ نہیں لگا سکتے ہیں جائز نہیں ہے سب سوال موصول ہوا آ, سوشل میڈیا فورم سے یہ سوال موصول ہوا تھا کہ بچے کے نام کے ساتھ باپ کا نام لگانا ہی کیا اسلام کی منشا ہے یا اس کی ماں کا نام بھی بچے کے نام کے ساتھ لگایا جا سکتا ہے یعنی نصب جو ہے وہ باپ سے ہی منصوب کیا جائے یا ماں سے بھی منصوب کیا جا سکتا ہے بھائی کر سکتے ہیں کیوں نہیں کر سکتے پیدائش کے اندر دونوں کا حصہ تھا تو جتنا حق باپ کا نام لگانے کا ہے اتنا ہی حق والدہ کے نام لگانے کا بھی ہے معاشرے کے اپنے معاملات ہیں یہ کہ کسی معاشرے کے اندر تو باپ کے نام سے موسم کر دیا جاتا ہے اور کسی معاشرے کے اندر ماں کے نام سے موسم کیا جا رہا ہوتا ہے آپ مغرب ممالک میں جا کر دیکھ لیجئے کئی ممالک ایسے ہیں جہاں پر ماں کے نام کو باپ بچے کے نصب کے ساتھ لکھا بھی جاتا ہے اور اس کی جو ڈاکیومنٹیشن ہوتی ہے ان سب کے اندر اس کی ماں کا نام لکھا ہوتا ہے تو یہ معاشرے کا مسئلہ ہے اس کو خواہ مخواہ دین اسلام کے ساتھ جوڑ کر قرآن کی آیات کا غلط مفہوم پہنا کر اس کو قرآن سے ثابت کرنے کی کوشش کی جاتی ہے کہ بچے کو جو ہے نا اس کے باپ کے نام سے ہی پکارا جائے اس کی ماں کے نام سے اگر پکار لیا جائے تو اس کو بڑا ایک گمان کیا جاتا ہے ہمارے ہاں اور یہ اس مسئلے کے ساتھ ساتھ پھر اس کا اور بھی بہت سارے مسائل اسی کے ساتھ ضمن میں آ جاتے ہیں حسب نصب بیان کرنے کے لیے کہ حسب نصب کیا ہے باپ کے نام سے ہی اس کا نصب بیان کیا جائے گا میں تو فلا ابن فلا ابن فلا, ابن فلا ہوں میں تو اس پر پہلے بات کر چکا ہوں نا کہ یہ ابن فلاں اور ابن فلاں والا معاملہ جو ہمارے ہاں چلتا ہے یہ ایک نسلی تفاخر نسلی فخر و تکبر ہے جس کو بڑا مضمون گمان کیا جاتا ہے قرآن کی روشنی کے اندر آپ دیکھیں گے ولاقد کر ربنا بنی آدم قرآن کہتا ہے آدمی کی اولاد کو آدمیوں کو انسانوں کو انسان کی اولاد کو ہم نے بڑی عزت دی ہے اور ہمارے ہاں حسب و نصب کی بنیاد پر کسی کو بھی ظلیل کر دینا یہ ایک معمولی سی بات ہے اس میں کوئی بہت بڑا معاملہ نہیں ہوتا ہے کسی کو بھی بول دیتے ہیں کہ یہ تو بد نصب ہے یہ تو اس کے نصب کو دیکھو اس کی خاندان کو دیکھو یہ تو بڑا خاندانی انسان ہے اور یہ جو ہے نا یہ تو خاندانی ہی نہیں ہے ہمارے ہاں اس طریقے سے بیان کیا جا رہا ہوتا ہے کہ بندہ خاندانی نظر نہیں آ رہا اس کے اور خاندان کی پہچان اس کے باپ اور اس کے دادا اور اس کے پر پردادا یعنی اس طرح سے باپ کے نام سے اس کو جوڑا جا رہا ہوتا ہے اور اس سے بڑا فخر اور نسلی جو تکبر ہے تفاخر ہے یہ ہمارے ہاں رائج ہے تو ناموں کا ہمارے ہاں ایک باپ کا نام ہوگا اور اس کے اندر کاسٹ شامل ہوگی اور وہ بڑا ہی اس کو ایک درجہ دیا جا رہا ہوتا ہے لوگوں کے درمیان تفریق کرنے کے لیے تو سب سے پہلے تو اس میں بات کر لیتے ہیں کہ کیا ماں کا نام بچے کے نصب کے طور پر یہ لکھنا درست ہے یا نہیں قرآن کے اندر ایک مقام آیا ہے سعود العذاب کے اندر میں پڑھ رہا تھا اس میں لکھا ہوا ہے ادروہم لی آبا اہم ہوا اقستو این اس کا کیا جاتا ہے کہ ایسے بچے کہ جن کو آپ نے اپنے گود لے لیا ہے جس کو لے پالک بھی کہا جاتا ہے متبنہ عربی زبان میں کہہ دیتے ہیں جن کو آپ نے لے پالک ہیں منہ بولے بیٹے جن کو کہہ دیا جاتا ہے کہ ان کو منہ سے بول کر بیٹا بنا لیا گیا ہے تو بائیولوجیکل وہ آپ کے بیٹے نہیں ہوتے بچے نہیں ہوتے تو کہتے ہیں کہ اس کے بارے میں یہ آیات آئی تھیں اور وہاں لکھا ہوا ہے ادعوہم لی آ ان کو ان کے باپوں کے نام سے پکارو ہوا اقسطو عند اللہ یہ اللہ کے نزدیک انصاف پر مبنی بات ہے ترجمہ اس کا عام طور پر یہی لکھا ہوتا ہے آپ آب لی آبائیم ہوا عند اللہ کے اندر کہیں بھی اسم کا نام چیک کر لیجئے اسم کا لفظ موجود ہے یا نہیں عام طور پر بسم اللہ جب ہم پڑھتے ہیں تو بسم اللہ کے اندر ترجمہ کیا کہتے ہیں اللہ کے نام سے شروع تو وہاں پر تو اسم کا لفظ ہی موجود نہیں ہے تو یہ ترجمہ کیسے بن سکتا ہے کہ ان کو ان کے باپوں کے نام سے پکارو اللہ کے نزدیک انصاف کی بات یہی ہے جب کہ ہم قرآن کا جائزہ لیں تو قرآن نے خود عیصب بنی مریم کہا ہے قرآن نے تو خود عیسیٰ کو مریم کے نام کے ساتھ مریم کے ساتھ منصوب کر کے پکارا ہے جگہ جگہ قرآن میں جائزہ لے لیجئے آپ لاکھ تعویل کرتے رہیں جو کرنا چاہیں قرآن نے تو عی بنی مریم ہی کہا ہے اس کا تو آپ انکار کر ہی نہیں سکتے نا اس کا انکار کیسے کر سکتے ہیں تعویلات تو کر سکتے ہوں گے چاہے وہ تعویلات اپنے زعم کے اندر کتنی ہی بادلیل اور مضبوط سمجھی جاتی ہوں لیکن لفظی اعتبار سے تو انکار نہیں کیا جا سکتا کہ اللہ نے عیسیٰ ابن مریم ہی کہا ہے پورے قرآن کے اندر جب اللہ منصوب کر رہا ہے عیسیٰ ابن مریم کہہ رہا ہے تو آپ یہ بات کیسے کہہ سکتے ہیں کہ اللہ کے نزدیک انصاف صرف یہی ہے زیادہ انصاف یہی ہے کہ بچے کو اس کے باپ کے نام کے ساتھ ہی پکارا جائے دو متضاد باتیں قرآن کے اندر نہیں آ سکتی ہیں یہ تو بنیادی اصول ہے اور دوسرے مقام کے اوپر قرآن نے موسیٰ رسول اللہ اور ان کے بھائی ہارون کا واقعہ ذکر کیا وہاں پر ہارون رسول اللہ خود کہتے ہیں یہ یبن ام لا خوش بلی ولا والیا اے میری ماں کے بیٹے ترجمہ ویسے کہا رہا ہوں جیسے لکھا ہوتا ہے یبن ام ابن ام اے میری ماں کے بیٹے وہاں پر بھی تو ماں کے ساتھ ہی منصوب کر کے انہوں نے اپنے بھائی کو پکارا دو مقامات قرآن نے بیان کیے ہیں جو میں نے ابھی آپ کے سامنے رکھے ہیں پہلا مقام تو خود قرآن کہہ رہا ہے یہ سب نہیں مریم وہ دوسرا مقام وہ نبی کا واقعہ بیان کر رہا ہے جس میں وہ ماں کے ساتھ ان کو منصوب کر کے پکار رہے ہیں اب اس سے زیادہ کون سی بات رہ جائے گی جس میں ہم اس آیت کا اثر انہوں جائزہ نہ لیں لینا پڑے گا ادعوہم ہم پکارو ان کو ترجمہ ایسے کرتے ہیں دعا کا پکارنا پکارو ان کو لی آ اہم ان کے باپوں کے لیے لیگ دو جگہ جگہ آپ جب کہتے ہیں الحمد للہ العالمین ترجمہ کیا کرتے ہیں تمام حمد اللہ کے لیے ہے تو لی کا مطلب فور استعمال کرتے ہیں ہم لوگ کے لیے لیے کے لیے تو وہاں پر لکھا ہے ادعوہم لی آبائیہم ان کو پکارو ان کی آ جی میں وہی کر رہا ہوں باپوں کے لیے ان کے باپوں کے لیے ان کو پکارو اس میں یہ نہیں دیکھا کہ ان کے باپوں کے باپوں نام کے ساتھ ان کو پکارو جو آپ دلیل بنا کر اس کو پیش کر سکتے ہیں تو یہ دلیل ہی نہیں ہے دلیل بنی نہیں سکتی آگے بھی اس آیات کے اندر دیکھ الدِّينَ اگر تمہیں ان کے باپ کا معلوم نہ ہو سکے تو تمہارے دین کے معاملے کے اندر تمہارے بھائی ہیں <coughs> اس کے مقام پہ جا کے پھر میں بیان کروں گا کہ صورت الاضاب میں جو شروع ہوئی تھی وہاں پر تو یا ایوہ النبی یتق اللہ سے شروع ہوئی تھی اس درمیان میں باپ کو پکارنے کا اور بچوں کو لے پالک کا معاملہ آ کیسے سکتا ہے صورت الاضاب کا تو آپ موضوع اٹھا کر پڑھ لیجئے اس آیت کی صورت کے شروع میں کیا بیان ہوا تھا اور درمیان میں ہم نے ترجمہ کیا کر دیا بہرحال یہ پھر الگ موضوع ہے پھر اس سے الگ سے بات کر لی جائے گی <coughs> تو یہ شرعی مسئلہ ہے ہی نہیں کہ بچے کو باپ کے نام سے پکارا جائے یا ماں کے نام سے پکارا جائے یا اس کے ساتھ نام لگانا یہ غیر ضروری سمجھا جائے یہ شرعی مسئلہ نہیں ہے یہ معاشرے کے مسائل ہیں جن ممالک کے اندر باپوں کے نام سے منصوب کیا جاتا تھا وہاں کیا جا رہا ہوتا ہے لوگ کر رہے ہوتے ہیں ایک ٹرینڈ چل رہا ہے ٹرینڈ چینج بھی کیا جا سکتا ہے اور جہاں پر ماؤں کے نام سے پکارا جا رہا ہوتا ہے وہاں ماں کے نام سے پکار لیتے ہیں وہاں پر کچھ ممالک ایسے بھی ہیں کچھ ایسے بھی لوگ ہیں جہاں مکمل اجازت دی جاتی ہے کہ آپ اپنے گارڈینز کے نام کے ساتھ منسوخ کر سکتے ہیں اور نسبت تو خالی یہ یاد دہانی کے لیے ہوتی ہے کہ دو نام ایک جیسے ہیں ان کے اندر اختلاط نہ ہو جائے اس لیے ان کو الگ الگ سمجھنے کے لیے کسی بھی چیز کا ایڈیشن کر دینا کہ بھئی یہ فلاں ہیں اور اس فلاں کے ساتھ یہ چیزیں چاہے اس کا لقب ہو ہمارے ہاں تو شاہی لقب لگا رہے ہوتے ہیں ہمارے ہاں تو کچھ لوگ اپنے نام کے ساتھ ایسے سے لقب لگاتے ہیں کہ ہمیں الگ معلوم ہو فلاں نے مدنی لگا دیا فلاں نے ترمیزی لگا دیا فلاں نے بخاری لگا دیا فلاں نے شافعی لگا دیا تو ناموں کے ساتھ اپنے آپ کو پہچان الگ کرنے کے لیے لوگ مختلف چیزوں کا سہارا لیتے ہیں وہ کچھ بھی ہو سکتا ہے باپ کا نام ہو سکتا ہے ماں کا نام ہو سکتا ہے کسی اور کا نام ہو سکتا ہے نہیں ہو کسی کا نام کوئی خواص ہو سکتے ہیں آپ کے جیسے کہ میں ایک کا نام پڑھا تھا خطیب بغدادی اب خطیب بغدادی کے نام سب جانتے ہیں, تاریخ بغداد انہوں نے لکھی ہے بغداد کے رہنے والے تھے خطیب ان کا لقب تھا ان کو خطیب بغدادی پورا زمانہ ایسے ہی جانتا ہے جو تاریخ کا مطالعہ کرنے والا ہے سب تو خطیب بغدادی کہہ رہے ہوتے ہیں تو یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ باپ کا نام لگائیں یا ماں کا نام لگائیں وہ نام لگانا ہی ضروری ہو ماں کا نام لگا سکتے ہیں یہ تو اصل میں مردوں نے جس طریقے سے عورت کو ایک درجہ کم کرنے کی کوشش کی ہے اس کے اندر اپنا غلبہ حاصل کرنے کے لیے یہ رکھا کہ بچے تو مرد کے ہوتے ہیں یہ بنیادی نقطہ بتا رہا ہوں آپ کو جو باپ کا نام لگانے کی رسم ہمارے ہاں رائج ہے اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ذہن میں یہ ہے کہ بچے تو باپ کے ہوتے بچے اور کے ہوتے ہی نہیں ہیں اس لیے ان کو باپ کے نام سے ہی موسم کیا جائے کیونکہ بنیادی جو ذہن ہمارا بنا ہوا ہے وہ یہ ہے کہ اس دنیا کے اندر اس کائنات کو بنایا گیا مقصد مقصود بذات تھا مرد کی پیجائش بنیادی مقصد ہی یہ تھا کہ مرد کیوں بنایا جائے اس دنیا کے اندر عورت تو اس مرد کا حصہ اس کو سکون دینے کے لیے پیدا کی گئی تھی جیسے کہ بچے کو بہلانے کے لیے پھسلانے کے لیے کھلونے دینی آتے کھلونے اپنی اصل حیثیت نہیں رکھتے ہیں بلکہ یہ اس کے دل بہلاوے کا سامان ہوتے ہیں جس بچے کے لیے آپ نے یہ سامان دیا ہے مقصود ہوتا ہے اس کا دل بہلانا اس کی رضا اس کے معاملے کو بہتر رکھنا اس بچے کی ہوتی ہے اس لئے آپ کھلون لا کر دیتے ہیں اس کو ہمارے ہاں جو عورت کے بارے میں پیش کیا گیا ہے وہ یہی تو پیش کیا گیا ہے کہ پیدا تو مرد کو کیا گیا تھا اس کا دل بھیلانے کے لیے اس کے ہی حصے سے ایک جز بیدا کر دیا گیا تاکہ وہ اس سے سکون حاصل کرتا رہے جب آپ نے سمجھ یہ لیا ہے کہ مقصود بھی ذات تو مرد کی ہی ذات تھی کائنات میں پیدا کرنا جو مقصد تھا وہ مرد کو ہی پیدا کرنا تھا تو آپ اپنے بچوں کے ساتھ نام لگانے کی اجازت دیں گے کسی عورت کا آپ تو یہ سمجھیں گے کہ میرے بچے ہیں میرا مالے میرا حصہ ہے جبکہ پیدائش میں دونوں کا برابر کا حصہ ہوتا ہے دونوں کے تعلق کے بغیر اس کی پیدائش اس کا وجود ظاہر ہو ہی نہیں سکتا سامنے آ ہی نہیں سکتا تو حق جتا ایک کیسے سکتا ہے کہ میرا حق ہے کہ میں اس کے نام کے ساتھ اپنا نام لگاؤں اور تمہارا حق نہیں ہے کہ تمہارا نام لگایا جائے جب دونوں کے بغیر اس کی پیدائش ممکن نہیں تھی تو ایک کا حق کس بنیاد پر وہی بنیاد جو ہمارے ہاں ہمیشہ سے رائے چلی آ رہی ہے کہ میں ہوں مسود بذات یہ تو میرے دل بھلانے کا کھلونا کا سامان تھی جس کو پیدا کرنا مقصود نہیں تھا اس لیے ہمارے معاشروں کے اندر یہ چیز لوگوں نے رائج اور رواں رکھی ہوئی ہے جنہوں نے ان چیزوں کو سائیڈ کیا انہوں نے ان چیزوں کے اوپر آنا شروع کر دیا کہ کسی کے ساتھ بھی نام لگائیں تو نام نہ بھی لگائیں آپ نصب کو چیک کرنے کا یہ پیٹرن ہوتا ہی نہیں ہے ہمارے ہاں جو یہ پیدا بیان کیا ہوا ہے رائے کیا ہوا ہے کہ بچہ حلالی ہے یا بچہ ناجائز ہے اس کی بنیاد نصب قرار دی جاتی ہے آپ خود بتائیے قرآن نے کہا ولا خود کرمنہ بنی ہم نے بنی آدم کو عزت دار بنایا ہے آپ کون ہوتے ہیں اس کو حلال و حرام قرار دینے والے انسان کب حلال و حرام ہوتا ہے کہ فلاں بچہ حلال ہے اور فلا بچہ حرام ہے جس کو گالی کی طور پر استعمال کرتے ہیں مرد و عورت کا تعلق قائم ہوا کیسے بھی قائم ہوا اس سسٹم کا وہ نتیجہ ہے اس کا آؤٹ کم ہے جو ان کے تعلق سے وہ سامنے آ رہا ہے اس میں حلال و حرام ہونے کا یا اس کو برا کہنے کا جس کو بچے کو آپ بدنصب قرار دے رہے ہیں یہ کون سا اصول ہے یہ جی تو بنیادی طور پر ہماری غلطی ہے جو ہم لوگ معاشرے کے اندر دیکھتے چلے آنے رہے ہیں جائز ہے اور فلا ناجائز ہے یہ کیسا رول ہے کیسا اصول ہے کہ آپ اس کو بد قرار دے رہے ہیں کہ یہ بد ہے اور یہ غلط ہے اس معاشرے کا حصہ ہی نہیں تھا یہ معاشرے کا ایک ناسور ہے جب وہ خدا کہہ رہا ہے اللہ کہہ رہا ہے ولقت كَرَّمْنَا بَنِي بنی آدم بلا کسی تفریق کے ہم نے آدم کو بنی آدم کو انسانیت کو ہم نے عزت نہ قرار دیا ہے آگ کھڑے ہو کے اس کو ایک منٹ کے اندر ذریع اور معاشرے کا ناسور قرار دے دیتے ہیں کہ اس کا نصب نہیں ملا تو یہ بد ہے یہ برا ہے انسان اپنے نصب اپنے حسب سے اچھا یا برا نہیں ہوتا اپنے اعمال سے وہ اچھا یا برا بن کے دکھاتا ہے یہ جو آپ کے پیمانے ہیں نا کہ میں خاندان دیکھ کے چیک کروں گا یہ کیسا ہے اس کے خاندان کے اندر کوئی دادا اس کے تیس مارا خان ہوں گے تو کیا وہ اچھا ہی سمجھا جائے گا کہ ہاں یہ بھی بہت بڑا تیس مار خان بن کے سامنے آئے گا ہم تو مغلوں کے خاندان سے ہیں ہم تو بادشاہوں کے خاندان سے ہیں ہم تو سید سادات کے خاندان سے ہیں ہم تو فلاں خاندان سے ہیں اور دوسرے مذاہب میں ہم تو برہمن خاندان سے ہیں آپ نے کیا عمل کیا ہے جس کی وجہ سے آپ درجہ حاصل کریں یہ بنیاد رکھتا ہے قرآن کا یہی فیصلہ ہے ولیک الِن دراجات میں عمل کیا کیا ہے اس کی بنیاد پر درجہ کی بات کرو پیدا کہاں ہوئے ہو کیسے ہوئے ہو اس کی بنیاد پر درجہ نہیں مل سکتا اگر اس کی بنیاد پر درجہ مل رہا ہوتا تو پھر اصول و انصاف کہاں جائے گا پیدائش میں کس کا اختیار ہے تو ہم لوگوں نے یہ بھی ایک لگایا ہوا ہے رسم کہ فلاں بچہ جو ہے وہ ناجائز ہے اور فلاں بچہ جائز ہے بچے کے جائز و ناجائز ہونے کا تعلق ہی نہیں بنتا ہے بچہ تو اس تعلق اس سسٹم کا نتیجہ ہے جس سسٹم کو اس کائنات میں ودیات کر دیا گیا ہے اللہ کی طرف سے کہ ایک میل اور ایک فیمیل کا تعلق بنے گا تو ایک بچہ ہونا یہ لازم ہو جاتا ہے اگر ان کے معاملات بھی کچھ سیٹ ہیں اس کو آپ نے جو ہے وہ معاشرے کا ایک ناسو بنا کر پیش کر دیا ہے میں کہہ رہا ہوں نا کہ یہ تو بنیاد رکھتا ہی نہیں ہے کہ بچے کے نام کے ساتھ آپ کیا لگا رہے ہیں میں اگر اپنے نام کے ساتھ عبداللہ لگانا شروع کر دوں گا اس کا مطلب یہ کہ میں اللہ کا سب سے بہترین بندہ بن کے سامنے آ جاؤں گا میں ہوں وہ جس کو قرآن کہتا ہے کہ ود خلیفی جنت فد خلیفی عبادی میرے بندوں میں شامل ہو جائیں کل کو میں نے اپنا نام رکھ دیا عباد تو آپ مجھے یہ کہیں گے کہ عبادی کے اندر میں عباد ہوں تو اپنے آپ کو منسوب کرنا یا کسی کو نسبت دے دینا اس کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی ہے اصل کام ہے آپ کے عمل آپ کیسا بن کے دکھاتے ہیں معاشرے کے لیے اپنی صلاحیتوں کو پیش کر رہے ہیں استعمال کر رہے ہیں اللہ کے قانون کے مطابق یا نہیں اگر نہیں کر رہے ہیں تو آپ معاشرے کا ناسور بن جائیں گے چاہے آپ اپنا حسب اور نصب کسی کے ساتھ بھی جوڑتے رہیں اس کی کوئی حیثیت نہیں ہوگی قرآن کے میدان میں بھی اور دنیا کے میدان میں بھی یہ صرف اور صرف آپ کا ایک گمان اور ایک وہم رہ جائے گا گھر کے اندر کھانے کے پیسے نہیں ہیں وہ کہہ رہے ہیں میں تو بادشاہوں کے خاندان سے ہوں کیا فائدہ آپ کے بادشاہوں کے خاندان سے ہونے کا کیا فائدہ آپ کے اس خاندان سے ہونے کا کہ جن کے مامے چاچے جن کے دادا پر پردادا تیسمار خان کے کوئی فائدہ نہیں ہے اس کا جب تک آپ نے اس دنیا کے اندر اپنا مقام حاصل نہیں کیا اپنے عمل سے بیکار ہے آپ کا اپنے حسب و نصب بیان کرنا بہرحال سوال کے حساب سے یہ سمجھ لیجئے کہ باپ ہو ماں ہو یا کچھ بھی ہو یہ بالکل اجازت ہے قرآن کی آیت ترجمہ غلط کر کے اس کو اس کے اوپر استعمال کیا گیا ایسا نہیں ہے آپ ترجمہ کھول کے پڑھ لیجئے وہاں پر کہیں ذکر بھی نہیں ہے اس لفظ کا تو جیسا چاہیں معاشرہ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے اگر اس معاشرے میں آپ جا رہے ہیں جس معاشرے کے اندر کسی نام سے منصوب پڑھ لیا جاتا ہے اپنے آپ کو تو آپ اس کو استعمال کریں لیکن اس کو دین کے ساتھ منصوب نہ کریں نہیں نہیں یہ تو میں نے کہا نا آپ لاکھ تعویل کرتے رہے ہیں تاویل آپ کے نظر تو مضبوط ہو سکتی ہے آپ لفظی طور پر اس کا انکار نہیں کر سکتے کہ اللہ نے یہ اپنی مریم ہی کہا ہے یہ اپنی مریم ہی کہا ہے یہ اپنی مریم ہی کہا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ مریم کا نام لگایا ماں کا نام لگانا ہے یہ بالکل درست ہے میں نے کہا نا بنیادی طور پر یہ ہے ہی نہیں اصول اور جو عیسیٰ ابن مریم کی بات جو تعول پیش کیا تھی یہ تو تفصیلی مسئلہ ہے میں اس کو تفصیل سے بیان کروں گا کہ کہا جاتا ہے کہ ان کے والد صاحب نہیں تھے تو اللہ نے ان کو مریم کے نام کے ساتھ موسوم کیا ہے جو ولد ہے اس کا والد و والدہ دونوں ہوتے ہیں آپ یہ سمجھ لیجئے سوئے مریم کے اندر آیا نا وَسَّلَامُ و علیہ یوم تو سلامتی مجھ پر جب میں ولد بنایا گیا جب مجھے جنا گیا جب میں بچہ تھا ولد تھا جو ولد ہے اس کا والد بھی ہے والدہ بھی ہے سبھی جانتے ہیں وہ ولد ہے کس بنیاد پر و والد و والدہ کی بنیاد پر یہ تفصیلی بحث ہے اس کو پھر ہم سوئے مریم میں اور یا پھر عالی عمران میں ابھی ہم آنے والے ہیں تو وہاں جا کر تفصیل سے سمجھ لیں گے بہرحال میں نے دوسری آیت کا حوالہ بھی دیا نا موسیٰ صلی اللہ اور عیسیٰ ان کے بھائی یبنا عما والی وہ بھی دیکھ لیجئے گا اور میں تو کہہ رہا ہوں بنیادی طور پر جو آیت پیش کی جا رہی ہے اس کے رد میں اس کا ترجمہ غلط کیا ہوا ہے اس کا مفہوم ہی یہ نہیں تو بات ہی ساری ختم ہو جاتی ہے